صوبہ اسمبلی جہاں عبد القدوس بزنجو خیال کر رہے ہیں. بی پی مینگل کے سردار اختر مینگل صاحب میرے بڑے ہیں, ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے اس تحریک میں اور آج اس قائد دیوان کے لیے اس نے میرا ساتھ دیا, اور میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ ان کا میں کس طرح شکریہ ادا کروں. آغا رضا صاحب جو ہر پروسیس میں جس طرح میرے ساتھ رہے ہیں اور تحریک کو کامیاب کرنے میں جس طرح مجھے انہوں نے سپورٹ کیا, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں اس کے کس طرح میں شکریہ ادا کروں. کیونکہ اس موقع پہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, لیکن باتیں تو بہت ہیں, اگر ہم بھی کریں تو بہت باتیں بہت ہیں. آگے مراد بھی تھے, فنڈز بھی تھے, سنا پیسے بھی ہیں, لیکن جس طرح اس اسمبلی میں بیٹھے ہوئے معزز اراکین نے سب کچھ ٹکرا دیا اور انہوں نے جمہوری عمل کو آگے بڑھایا, میرے خیال میں یہ خراج تحسین پیش کرنے کی مترادف ہے. طارق مغسی صاحب جو آزاد بینچ میں جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا, میں ان کا بھی بہت مشکور ہوں.